نحمده ونصلي ونسلم على نبينا الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي. اللہ جل مجدہ نے اپنے پیارے محبوب خاتم النبیین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادب احترام توقیر وقار شرم اللہ نے چند جملے قرآن میں پڑے ہیں نظر کریں اپنی آوازوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کو اچھا نہ کرے. بعد جبریل کی پہلو میں ذرا دیر فخر جو جبریل کو کہتے ہوئے پایا گیا ان کی آواز ہوئی عمر بھر کا سرمایہ.